बीवी हाथों पर मेहंदी लगा कर सोए तो घर में बरकत और रिज़्क आता है। मर्द बालों में काली मेहंदी लगाए तो बहुत जल्द गरीबी का अंधेरा छा जाता है। मर्द लाल मेहंदी लगाए तो मर्द पर अच्छी किस्मत के दरवाजे खुल जाते हैं। जैतून का तेल बदन पर लगाकर नहाने से आदमी 90 साल तक ताज़ा दम रहता है। ज़िंदगी भर जवान रहना है तो नाफ में रोज़ एक कतरा जैतून का तेल डाल दिया करो। घर में सफ़ेद भेड़ ले आओ, घर का रिस्क बढ़ना शुरू हो जाएगा। नाक के बाल साफ करने से मर्दाना ताकत बेतहाशा बढ़ जाती है। हर जुमा को बाल कटवाया करो, ज़िंदगी में कभी किसी के मोहताज नहीं हो पाओगे। सब्ज़ रंग का तोता घर में पालने से घर में सुकून और राहत बर्बाद हो जाती है। किसी भी परिंदे को घर में पालने से घर की खुशियाँ बर्बाद हो जाया करती हैं। जिस औरत के नाखून जल्दी बढ़ते हैं ऐसी औरत बूढ़ी भी बहुत जल्दी होती है। पाँव पर लीमू का छिलका रगड़ने से लकवा होने के खदशात कम हो जाते हैं। लकवे के मरीज़ को ऊँटनी का दूध पिलाओ, लकवा का मरीज़ बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। काले तीतर का लुआब नाफ में डालने से ज़िंदगी में पेट का कैंसर कभी नहीं होता है। सौंफ खाकर सोने से नींद पुरसुकून और राहत और बदन को सुकून दे देती है। जिस मर्द के बदन पर ज़्यादा बाल हों ऐसे मर्द में ताकत आम मर्दों से ज़्यादा होती है। दही के साथ शक्कर डालकर खाने से शुगर का मरीज़ ठीक होने लगता है। शुगर जड़ से ख़त्म हो जाती है। सुबह नहार मुंह अदरक चाटने से ज़िंदगी भी सांस की बीमारी कभी नहीं भटकती है। दोपहर को प्याज ज़्यादा खाने से पेट की गैस और कब्ज़ दूर हो जाती है। दोस्त, खिदमतगार और औरत मुफलिस आदमी को छोड़ देते हैं और जब वो दौलतमंद हो जाता है तो फिर उसके पास आ जाते हैं। जब औरत रो रही हो तो उसको चुप कराने से बेहतर है कि तुम उसे चुप करके देखते रहो, क्योंकि रोते हुए औरत बहुत हसीन हो जाती है और ऐसा नज़ारा किसी किसी को नसीब होता है। नेमतें और खुशबख्ती उस वक्त हकीकी हैं जब इंसान ने उनको अपनी कोशिश और अहलियत की बिना हासिल किया हो। बग़ैर मेहनत और इस्तेहकाक के छप्पर फाड़ कराने वाली नेमत किसी खुशी का बाइस नहीं बन सकती। दोस्त की नाकामी पर मामूम होना इतना दुश्वार नहीं होता जितना उसकी कामयाबी पर मसरूर होना मुश्किल है। हम अपने दोस्तों के बगैर रह सकते हैं लेकिन हमसायों के बगैर नहीं। अगर तुम्हें ज़िंदगी से प्यार है तो ज़िंदगी को बर्बाद करने से परहेज़ करो और उसको काम में लाओ और अल्लाह की इबादत में लाओ। तुम्हें ज़िंदगी का असल लुत्फ़ मिलेगा। दौलतमंद पर हसद मत करो, क्योंकि दौलत की लज्जतें फ़ानी और आर्जी हैं। दूसरों की खुशी और आसूदगी पर हसद न करो, इसलिए कि उन पर सरूर ज़िंदगी कुछ रोज़ा है। कब्र किस्मत के तूफ़ानों के मुकाबले के लिए बेहतरीन किला है। इंसान हमेशा बदलता रहता है लेकिन इंसानियत में कोई तब्दीली नहीं आती। जवानी के वक्त पैसे को बचा कर रखो, ये तुम्हारे बुढ़ापे में काम आएगा और जब बुढ़ापा आ जाए तो उसको दरेक से खर्च करो। इतनी मोहब्बत भी किसी से ना करो कि आस पास से बेखबर हो जाओ। जो शख्स तुमसे दूसरों की बुराई बयान करता है दरअसल वही बुरा होता है। ताल्लुकाते दुनिया से जान छुड़ाने का बेहतरीन तरीका ये है कि दुनिया से वो चीज़ें उठा ले जिसकी ज़रूरत हो और गैर ज़रूरी चीज़ों को छोड़ दे। इंसान की अपनी ख्वाहिशात एक बिच्छू की मानंद है जो एक अंधा होता है। जिसको हमवार ज़मीन पर थोड़ी सी भी नाहमवारी महसूस होती है वो उस जगह पर अपना डंक मारता जाता है। मौजूदा वक्त की कदर कीमत की जो भी हिफाजत करेगा उसको दुनिया में कोई मात नहीं दे सकता। जो गुज़र गया उसको भूल जाओ।
جب بے وقوف آدمی میرے ساتھ حماقت کرتا ہے تو میں یہ سوچ کر برتن میں جو ہوگا وہی باہر آئے گا اس کا جواب دینا پسند نہیں کرتا، بلکہ اس کی صفاحت کا جواب حلم سے دے دیتا ہوں۔ جب شام ہو جائے تو اپنی گزرے دن پر غور و فکر کرو کہ تم نے کسی کا حق تو نہیں مارا یا کسی کے ساتھ زیادتی تو نہیں کی۔ اگر کی ہے تو جاؤ اپنی غلطی سنوارو، پھر سونے کے لیے بستر پر جاؤ۔ ایسے بندے کے ساتھ رابطہ رکھو جو آپ کو عمل کی فقیری بتائے۔ کچھ لوگ پیسے کے لیے شہرت قربان کر دیتے ہیں اور کچھ لوگ شہرت کے لیے پیسہ قربان کر دیتے ہیں۔ محبت ایک ایسا میٹھا شربت ہے جو تمہیں پوری زندگی مزہ دیتا ہے۔ انسان تو آزاد ہی پیدا ہوتا ہے، اب انسان پر منحصر ہے کہ وہ خود کو آزاد کرتا ہے یا کسی کا غلام بناتا ہے۔ آنکھیں اگر کھلی ہوں تو ایک نگاہ بے دست و پا نظارہ کو آسمان تک پہنچا دیتی ہے۔ کوئی جتنا گمراہ ہو اتنا ہی رہبر کامل کا طالب ہوتا ہے۔ والدین کا بچوں کو خرچ سے تنگ رکھنا سخت غلطی ہے، کیونکہ اس سے وہ کینہ بنتے مگر سیکھتے اور بری صحبت اختیار کرتے اور آخر دولت کا منہ دیکھتے ہی کھاؤ اڑاؤ ہو جاتے ہیں۔ جو انسان لوگوں سے صلح رکھتا ہے وہ ان کے شر سے سلامت اور محفوظ رہتا ہے اور ان سے فائدہ بھی اٹھاتا ہے۔ جو بندہ اپنے ماتحتوں کے ساتھ صلح اور موافقت نہیں رکھتا وہ اپنے مطلب کو نہیں پاتا۔ اگر تو نے اللہ تعالیٰ بھی بلند آواز سے کہا ہے تو اس کی بھی تجھ سے قیامت والے دن باز پرس ہوگی کہ دل سے کہا ہے یا نہیں۔ جس مجلس میں بھی تو اللہ کا نام سنے وہیں فوراً بیٹھ جا، شاید اس کی رحمت میں تجھ کو بھی کچھ حصہ مل جائے، اور جس مجلس میں کہ غفلت دیکھے اس سے دور بھاگ۔ ہاتھ ہاتھوں کو تھام لیتے ہیں اور آنکھیں آنکھوں میں جھانک لیتی ہیں، تب ہمارے دلوں کی ایک کہانی کا آغاز ہوتا ہے۔ میانہ روی اس کا نام ہے کہ آدمی سخاوت کرے مگر اس میں اسراف نہ ہو، اور مروت کے کام کرے مگر ان میں کچھ لاف و گزاف نہ ہو۔ نیکی کرے لیکن دکھاوے نہ کرے، کسی کی مدد کرے تو چھپ کر کرے۔ جہاں کہیں جد و جہد ہوتی ہے وہاں قربانیاں ہوتی ہیں۔ موت ایک عام بات ہوتی ہے، اور جب ہم عوام کی خاطر جان دے دیتے ہیں تو یہ موت قابل قدر ہوتی ہے۔ سچے لوگوں کے چہرے خوبصورت نہیں ہوتے لیکن دل بلا کے خوبصورت ہوتے ہیں۔ اے بندے چہرے کو مت دیکھ، دل کی تلاش کر۔ بزرگوں کی خدمت کرنے سے زندگی میں آسانیاں آتی ہیں، اور جب بندہ خود بوڑھا ہوتا ہے تو اس کی اولاد بھی اس کی خدمت میں لگ جاتی ہے۔ پردہ پوشی سے نفرت کرنا واقعی ایک عظیم اور بہادری والا کام ہے۔ اس سے ہمارے حوصلے اور طاقت کا ثبوت ملتا ہے۔ وہ انسان فرشتے سے کم نہیں جو دوسروں کے عیب پر پردہ ڈالتا ہے اور اپنے گناہوں کا روز حساب و کتاب رکھتا ہے۔ لوگوں کو 3 باتوں سے دکھ ملتا ہے: جو قسمت سے پہلے مانگتے ہیں، وقت سے پہلے چاہنے والے، دوسروں کی دولت کو اپنا سمجھنے والے۔ انسان دوسروں کی نگاہوں میں اس وقت اعلیٰ مقام پا سکتا ہے جب وہ اپنے اندر قناعت اختیار کرے اور حیوانی اور اپنی خواہشات کو ترک کر دے۔ کسی کا برا مت چاہو، جہاں تک ہو سکے نیکی کی دعوت دیتے رہو۔ شکریہ کا ایک لفظ دوسرے کے دل میں قدر پیدا کر دیتا ہے۔ عیاری چھوٹے کمبل کی مانند ہے، اس سے سر چھپاؤ تو پیر ننگے ہو جاتے ہیں۔ بے وقوف اور ضدی بہترین قانون دان ہوتے ہیں۔ ایمان ہر خواہش کو مغلوب کرتا اور ہر آرزو کو دباتا ہے۔ وہی نفس کو بغیر کسی اور رہنما کے اللہ کی رضامندی طلب کرنے کے لیے رجوع کرتا ہے۔ جو بندہ اپنے لیے خزانہ جمع کرتا ہے خدا تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ غریب ہے، اور ایک سر و سامان مفلس اور خدا کے نزدیک سب سے زیادہ رئیس ہے۔ ہر بات میں ہاں ملا دینا منافقوں کی پہچان ہے، اور بات میں اختلاف کرنا عداوت ہے۔
اظہار نفرت کا سب سے اچھا طریقہ خاموشی ہے۔ اگر بغیر توبہ کیے عبادت کی جائے تو ایسی عبادت درست نہیں۔ پہلے اللہ سے توبہ کرو، پھر عبادت کے لیے قدم اٹھاؤ۔ سچی خوشی کوئی پالتو پرندہ نہیں ہے جو ہر وقت ہمارے دل کے پنجرے میں بند رہے، بلکہ وہ عنقائے بلند پرواز ہے جس کے قابو میں لانے کے لیے بہت کچھ نفس شکنی کی ضرورت ہے۔ غیبت کا بہترین کفارہ یہ ہے کہ جس کی غیبت کی ہے اس سے معافی طلب کی جائے، اس سے بہتر غیبت کا کفارہ اور کوئی نہیں۔ عاقل اور سمجھدار صرف وہی بندہ ہے جو کسی چیز سے ڈرنے اور اس میں مبتلا ہونے سے قبل اس کا اہتمام اور بندوبست کر لے۔